अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप प्रोग्राम देख रहे हैं ब्रास टैक्स और मैं हूं आपकी होस्ट मारूफ कुरैशी। हमारे साथ मौजूद है हमारे एनालिस्ट जनाब ज़ैद हामिद साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। व्यूअर्स, ब्रास टैक्स में खिलाफत राशिदा के हवाले से सीरीज जो है वो जारी है और आज उसकी 8वीं कड़ी यानी 8th एपिसोड है। हमने अपने लास्ट एपिसोड में इनफैक्ट आई वुड से कि हमारे जितने भी प्रीवियस एपिसोड्स हैं उसमें हम डिस्कस करते आए हैं खिलाफत का जो कॉन्सेप्ट है उसका इनफैक्ट कंपैरिजन करते आए हैं इस वक्त दुनिया में जो बाकी सिस्टम्स ऑपरेट कर रहे हैं, चाहे वो डेमोक्रेसी हो, डिक्टेटरशिप हो या बादशाहत का हो। लेकिन आज हम एक नया कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे। ज़ैद साहब, आप मुझे ऑफ द कैमरा भी इस बारे में थोड़ा सा बता रहे थे, मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगा, इनफैक्ट आपके लिए भी बहुत दिलचस्पी का बायस होगा। आइए इस बारे में मजीद हम ज़ैद साहब से ही जानते हैं। जी सर। देखिए मारो, ये जो आजकल के मॉडर्न पॉलिटिकल थॉट प्रोसेस में डिफरेंट किस्म के गवर्निंग मेथड्स, रूल्स, रेगुलेशंस, तरीकेकार बताए गए हैं। डेमोक्रेसी का मतलब है रूल ऑफ द मेजॉरिटी, जमहूरियत जिसे कहा जाता है। डिक्टेटरशिप बजाते खुद नाम जाहिर कर रही है कि जिसके अंदर एक फर्द या एक पार्टी की मर्जी चलती है, वो जिस तरह चाहे अपने निजाम को चलाए, कोई अकाउंटेबल वो किसी को नहीं होते। जब कोई हुक्मरान अपने से बड़ी किसी अथॉरिटी पर अकाउंटेबल नहीं हो तो इसको डिक्टेटरशिप कहते हैं, चाहे वो बादशाहत की शक्ल में वन मैन शो या वन पार्टी शो। जब वो किसी के आगे अकाउंटेबल नहीं है, अपने से बड़ी उनकी कोई अथॉरिटी मौजूद नहीं है। ऑल इन ऑल, जिस तरह आप कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना या कम्युनिस्ट पार्टी सोवियत यूनियन उससे पहले हुआ करती थी, उसके अंदर एक फर्द फैसले करे या ग्रुप फैसले करे या पोलिट ब्यूरो फैसले करे या कम्युनिस्ट पार्टी फैसले करे, इससे ऊपर कोई अथॉरिटी नहीं है। उनके निजाम में वही है, वो बेड़ा गर्क करने, अपने लोगों का तबाह बर्बाद करने, लाखों लोगों को मार दें, हर किस्म की अखलाकियात को, इंसानियत को पामाल करते जाएं, वो किसी के आगे जवाबदेह नहीं है। दे आर नॉट अकाउंटेबल टू एनीबॉडी, नाइदर टू द पीपल नाइदर टू गॉड। डिक्टेटरशिप का कमाल ही यही है ना कि वो अपने लोगों के आगे भी जवाबदेह नहीं है और अपने से ऊपर किसी बड़ी अथॉरिटी यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला के आगे भी वो जवाबदेह नहीं है। हम कैसे अपने आप को खुदा तसव्वुर करते हैं। ये डिक्टेटरशिप के तसव्वुरात पहले भी गुजरे हैं। फिरौन एक डिक्टेटर था कि जो अपने आप को खुदा क्लेम करता था। अब ना वो अपने अवामुन्नास के आगे जवाबदेह था, ना अपने ऊपर किसी अथॉरिटी को जवाबदेह था। नमरूद ने खुदाई का दावा किया और ये जो माइंडसेट है खुदाई का दावा करने का, ये माइंडसेट इंसानियत की तारीख में कभी खत्म नहीं हुआ। हर दौर में रंग बिरंगे खुदा आते रहते हैं जो कभी अपने आप को के नाम पे खुदा बनाते, कभी बादशाहतों पे खुदा बनाते। खुदा बनाने का मतलब यह है कि मैं अपने से ऊपर किसी अथॉरिटी को तस्लीम नहीं। कहते हैं कि मेरी मर्जी सुप्रीम है तो बादशाह अपने आप को डिक्टेटर कह लेता। जब वो कहते हैं पार्लियामेंट सुप्रीम है, पार्लियामेंट का मतलब है कि बादशाह ने ये ड्रामा शुरू उस वक्त हुआ था डेमोक्रेसी का कि जब बड़े बड़े खतरनाक फैसले करने होते थे तो बादशाह अपने ऊपर जिम्मेदारी लेने के बजाय या बादशाह की ताकत को तोड़कर उसको अपनी मर्जी से अपने लोगों में कंट्रोल करने के बजाय कॉन्सेप्ट ऑफ फ्रेटर्निटी, लिबर्टी, इक्वालिटी, डेमोक्रेसी का शुरू किया गया कि जनाब हम अपनी पसंद के 100 लोग बादशाह की पार्लियामेंट में दाखिल कर देंगे और कहेंगे कि लोगों की मर्जी से हमने हुकूमत करनी है, लिहाजा पार्लियामेंट सुप्रीम होगी, सॉवरन होगी। हमारे यहां भी ये अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं बहुत ज्यादा। गो के कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है कि सॉवरन। प्रैक्टिकली सारी सियासी खुराफात हमारे यहां ये है कि पार्लियामेंट सुप्रीम है, पार्लियामेंट जो फैसले करेगी मुल्क में वही होना चाहिए और पार्लियामेंट जो है वो किसी के आगे जवाबदेह नहीं। मतलब है ये वही फिरौनियत का कॉन्सेप्ट, इसमें कोई शुबे की बात नहीं है। हम जो कॉन्सेप्ट देना चाह रहे हैं वो यही कि चाहे डेमोक्रेसी हो या डिक्टेटरशिप हो, इस मॉडर्न डेमोक्रेसी को अल्लामा इकबाल ने डिक्टेटरशिप की एक फॉर्म कहा था कि तुम जिसको आजादी की नीलम परी समझते हो, ये जुल्म इस्तबदाद का एक दो है जो पांव मारता चला आ रहा है। यहां पे इंसानों को गिना करते हैं, तोला नहीं करते। घटिया इंसान भी मेजॉरिटी में ज्यादा अक्सरियत होंगी तो उनकी मर्जी उसकी चलेगी कि जो ज्यादा, और चूंकि मीडिया के जरिए आप लोगों के फिक्रों को, उनके जहनों को कंट्रोल कर सकते हैं। ये बहुत आसान है आज के दौर में। जो सबसे पावरफुल वेपन ऑफ मास डिसेप्शन है, को सफेद और सफेद को स्याह। इंसानों को धोखा देने का और झूठ बोलने का सबसे बड़ा निजाम जो इस मॉडर्न ज़ायनिस्ट, इस यहूदी सिस्टम ने, इस दज्जाली निजाम ने जो कायम किया है, जो उसकी सबसे बड़ी पावर है कि इंसानों के जहन को प्रोग्राम करते हैं। और जब आप ऐसे अफराद की जिनकी फिक्रें कमजोर हो, फिक्रें खाम हो, जिनके पास अभी सोच और फिक्र पुख्ता ना हुई हो, जो हराम और हलाल की तमीज को ना जानते हो, जो अच्छे बुरे की पहचान न रखते हो, इसको आप खुली आजादी दे दें कि तुम सेलेक्ट करो जिसको मर्जी तुम सेलेक्ट करना चाहते हो, फिर उसका माइंड कंट्रोल की मर्जी और मूड को भी। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने इसको कॉम्प्रिहेंसिवली एक्सप्लेन कर दिया था। यहां पर हम हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जो इनिशियल तकरीर है जो आपने की है उसको थोड़ा कोट करना चाहेंगे यहां, और वो कॉम्प्रिहेंसिवली एक्सप्लेन कर देता है द कॉन्सेप्ट ऑफ अ मुस्लिम पॉलिटिकल मॉडल विच इज नॉट डेमोक्रेसी, विच इज नॉट रूल ऑफ द मेजॉरिटी। क्योंकि अगर मेजॉरिटी गलत फैसला कर रही है तो खलीफा को पूरा इख्तियार है कि ओवर रूल कर दे मेजॉरिटी को, मशवरे के बाद। एडवाइस किया, शुरा का मतलब है यू टेक एडवाइस, आप मशवरा करें, खलीफा अपने पूरे डिसीजंस चेंज कर दे उस एडवाइस पे जो उनको दिया गया, लेकिन फैसला खलीफा का। वीटो पावर खलीफा के पास है, फैसला इनके पास है। और वीटो पावर भी पाबंद है कुरान और सुन्नत की, कि कहीं वो वीटो पावर कुरान और सुन्नत की हदूद से बाहर तो नहीं जा रहा है।
یہ اتنا امیزنگ کانسیپٹ ہے کہ جس کی کوئی مثال دنیا کا کوئی پولیٹیکل اکنامک ماڈل نہیں دے سکتا ہے، کہ جس میں انفائنائٹ اتھارٹی بھی خلیفہ کے پاس ہے کہ پوری نیشن کو اوور رول کر سکتے ہیں وہ. اس زمانے میں بھی تو پوری امت کو اوور رول کر دیا نا، بڑے بڑے صحابہ کو اوور، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم خود آنسربل ہے اللہ رسول کو، اور ایٹ دا سیم ٹائم اپنے آپ کو پیش کر رہے ہیں اکاؤنٹیبلٹی کے لیے اپنی قوم کے سامنے کہ اگر میں قرآن و سنت سے باہر ہوں تو تم مجھے کریکٹ کرو. اور جو پوری قوم ہے، جو پوری ملت ہے، جو اس کی جو فائنسٹ آف دا فائنسٹ ہے، وہ بھی ڈس ایگریمنٹ کر سکتے ہیں خلیفہ پہ، لیکن جب تک خلیفہ کا حکم قرآن و سنت کے مطابق ہے وہ پابند ہیں کہ ان کے حکم کی اطاعت کریں. بغاوت حرام ہے. یہ فیسنیٹنگ ڈائمینشن ہے. دس از سچ اے فیسنیٹنگ ڈائمینشن جس کی مثال ہمیں خلافت راشدہ میں نظر آتی ہے. آئیے سیدنا ابوبکر صدیق کی وہ تقریر آپ کو سناتے ہیں. پلیز. سیدنا ابوبکر صدیق فرماتے مجھے تمہارا خلیفہ تو بے شک بنا دیا گیا ہے لیکن میں تم سے بہتر نہیں ہوں. اب یہ ہیوملٹی دیکھیے، عاجزی دیکھیے، انکساری دیکھیے. مجھے خلیفہ بنا دیا گیا ہے، میں بنا نہیں ہوں خود اپنی مرضی سے، لیکن میں تم سے بہتر نہیں ہوں. تم لوگ سارے، کوئی ایروگنس نہیں ہے، کوئی تکبر نہیں ہے، کوئی یہ وہم نہیں ہے، ایکوالٹی کے کانسیپٹ ایک مساوات اور ایکوالٹی ہے. میں تم سے بہتر نہیں ہوں. رائٹ. لیکن اگر میں سیدھی راہ پر چلوں اور خلیفہ کی حیثیت سے نیکی کا کام کروں تو میری بات ماننا. اگر میں صراط مستقیم پر چلتا ہوں، خلیفہ کی حیثیت سے نیکی کے معاملات کروں، وہی بات ہے قرآن و سنت کا پابند ہوں میں، انہی کو امپلیمنٹ میں کرتا ہوں تو تم کو میری بات ماننی پڑے گی. لیکن اگر میں سیدھی راہ سے ہٹ جاؤں اور غلط راہ پر چلنے لگوں پھر تمہاری ذمہ داری ہے کہ مجھے سیدھے راستے پہ چلاؤ. ایڈوائس. یعنی دس از دا فیسنیٹنگ ایسپیکٹ. اس بات کے باوجود کہ میجورٹی اس بات پر کہہ رہی ہے ان سے کہ اپنے ڈیفنس کا انتظام کیجیے. ابوبکر صدیق سے میجورٹی کہہ رہی ہے کہ شام کا لشکر مت بھیجیے. جلال میں آ کے سٹینڈ لے کے کہتے ہیں جس کام مشن کو اللہ کے رسول نے شروع کیا تھا میں ختم کروں گا اس کو. میں سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. لاجک بھی دیتے ہیں، پھر وہ ایک ریزن دیتے ہیں. اور یہی بات ہے، دیکھیے ان کی کمال بھی یہی ہے جو خلیفہ کا اور شورا کا ریلیشن شپ ہے امت کے ساتھ. ایک تو خلیفہ پابند ہے اللہ رسول کے احکامات پہ، صحیح. پھر خلیفہ سیٹسفائی بھی کرتے ہیں اپنی شورا کو، اپنی wisdom. کونسل کو Exactly. اس وزڈم کے ساتھ سمجھاتے ہیں کہ کیوں ہو رہا ہے. اور اگر نہ بھی سمجھ میں آئے that doesn't matter. اگر ایز لانگ ایز قرآن و سنت کے وہ خلاف نہیں ہے تو ultimately the people understand. فائنل الٹیمیٹ اتھارٹی خلیفہ کے پاس ہے. صحیح. اینڈ جیسے آپ نے کہا کہ وہ ایڈوائزری کاؤنسل کا رول تو شورا میں ہو سکتا ہے. اب اس میں حضرت اس ایڈوائزری رول کو آپ جتنا مرضی ایکسپینڈ کر دیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ایڈوائزری رول عوام الناس تک ایکسپینڈ کر دیا گیا تھا. مسجد نبوی میں آپ نے عام اعلان کرا دیا تھا کہ جو مجھ کو میری خامیاں، میری کمزوریاں، میری کوتاہیاں بتائے گا وہ میرے نزدیک بڑا محبت کرنے والا، میں اس کو بڑا عزیز رکھوں گا، بڑا قریب کروں گا. تو ہر ٹام ڈک اینڈ ہیری جسے پریکٹیکلی حدیث میں تاریخ میں واقعہ لکھنا ہے کہ ہر عام شخص نے، ہر بدو نے پریکٹیکلی ان پہ اعتراضات کرنے شروع کر دی، صحیح اور غلط. یعنی لوگوں کو کھلی اجازت دے دی جائے کہ بادشاہ پہ اعتراض کرو، پھر بہت اعتراض ہوتے. لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر جھکا کے بیٹھے رہتے تھے، سنتے تھے سب سے. اس کے اندر وہ بھی لوگ تھے جو نئے نئے مسلمان ہوئے تھے، وہ بھی لوگ تھے جن کو دین کا پتہ ہی کچھ نہیں تھا، وہ بھی لوگ تھے جو پرانے صحابی تھے، جو سمجھدار تھے، جو کہ ایک رسپیکٹ کے ساتھ، مگر کو دین کا ادب اور رسپیکٹ اور محبت کا معاملہ ہی نہیں معلوم تھا، وہ سختی بھی کر جاتے تھے. کچھ ریفرینڈم ٹائپ لگتا ہے. ناٹ ریفرینڈم ہے. میں نے عرض کیا نا کہ ماڈرن ٹرمز، ماڈرن سسٹمز ایکسپلین ہی نہیں کر سکتے جو وہ سسٹم تھا، وہ چیز ہی ڈفرنٹ تھی. مثال کے طور پہ کئی مرتبہ یہ ہوا کہ حضرت عمر نے کچھ علاقوں کے گورنرز اپوائنٹ کرنے تھے تو آپ نے خود نہیں اپوائنٹ کیے، وہاں کے لوگوں سے کہا کہ آپ خود ہی اپنا کوئی نمائندہ بنا کے بھیج دیں، میں اس کو اپوائنٹمنٹ لیٹر دے دیتا ہوں. اب وہاں پہ لوگوں کو لوکل الیکشنز کی اجازت دے دی، لوکل اجازت دے دی کہ یو سٹ ٹوگیدر، آپ مسجد میں بیٹھو، جو بہتر آدمی لگتا ہے، جو اگین وہی کرائٹیریا سیٹ ہے اس بات کا، جو خود عہدے کو طلب نہ کرے، پیرامیٹر ڈیفائنڈ ہے، جو نیک ہے، متقی ہے، صالح ہے، پرہیزگار ہے. یعنی حال یہ ہو گیا پریکٹیکلی. اب اس کی مثال، اب اس طرح کے لوگ جب اپوائنٹ کر کے ایک آدمی اپوائنٹ بھیجتے تھے تو پھر دیکھیے کس قسم کے لوگ آتے تھے. ایک دفعہ عمر نے ایک علاقے سے کہا، لوگوں سے کہا کہ اپنے علاقے کے غریب لوگوں کی لسٹ میرے پاس بھیج دو اور میں ان کا وظیفہ لگا دوں، ان غریب لوگوں کا سرکاری بیت المال سے ان کو پاکٹ منی ملنا شروع ہو جائے. یقین کریں گے تو غریب لوگوں میں سب سے اوپر نام ایک صحابی حضرت عامر کا تھا جو گورنر تھے حضرت عمر کے اس علاقے میں. اور وہاں کے لوگوں نے کہا کہ خدا کے واسطے اپنے گورنر کا دھیان کرے، بھوکا مر جائے گا، وہ اپنے اوپر کچھ خرچ نہیں کرتا، سارا دن زہد، ساری رات خدمت کرتا ہے، رات زہد اور عبادت کرتا ہے. ہمارے پورے اس علاقے میں سب سے فقیر مسکین آپ کا اپوائنٹ کیا ہوا گورنر ہے، خدا کے واسطے اس کا دھیان کرے، اس کی جان چلی جائے گی. اس طرح کے لوگ، پھر لوگ جو آدمی اپوائنٹ کر کے آپ بھیج رہے ہیں پھر وہ اس لیول کے.
پھر جو لوگ وہاں سلیکٹ کر رہے ہیں وہ بھی اسی لیول کے, بلکہ ہر بندہ قانون کو جانتا تھا. سعد بن ابی وقاص جیسے کتنے بڑے بزرگ, صحیح, اس علاقے کے لوگوں نے اپنے امیر کو ایکسپٹ نہیں کیا. لوگوں نے کہا جی یہ بڑی سختی کرتے ہیں, ہمیں پسند نہیں ہے, جو ملٹری جنرل ہیں اور ایڈمنسٹریشن والے معاملات میں سلسلہ ٹھیک نہیں ہے. جب یہ شکایت حضرت عمر کے پاس پہنچی, حضرت عمر نے حضرت صاحب کو معزول کر دیا, امیڈیٹ ڈسمسڈ, کیونکہ رول سیٹ کر دیا کہ حاکم اور محکوم جن پر حکمرانی کی جا رہی ہے, جن سے آپ مشورہ لے رہے ہو, جو آپ کی رعایا کا, جو اپریٹلی رعایا کا تو لفظ ہے ہی نہیں ٹھیک, کیونکہ اسلام میں تو کوئی رعایا کا تصور ہی نہیں ہے. وہاں پہ جو کانسیپٹ ہے وہ تو ایک حکمران بتاتے خود اللہ کے آگے جواب دے, رعایا بھی اللہ کو جواب دے, اور دونوں کا تعلق جو آپس میں محبت اور تعلق کا ہے, بادشاہ اور عوام الناس کا تو تعلق ہی نہیں ہے. نہ ہو, ایک ریلیشن شپ نہ ہو, محبت نہ ہو, پیار نہ ہو, تو یہ بانڈ ٹوٹ جاتا ہے. وہ مشورہ غلط دیں گے, اپنے بادشاہ پہ لان تان کریں گے, اس کو ڈانٹ ڈپٹ کریں گے, بادشاہ ان پہ سختیاں کرے گا, بالکل, اور یہ ریلیشن شپ ٹوٹ جائے گا. جو کہ گورننس کا ریلیشن شپ چاہیے, آپ کا حکمران وہ ہونا چاہیے کہ جن پر وہ حکومت کر رہا ہے وہ ساروں میں سب سے بہتر بھی ہو, اور سب اس کا ادب بھی کریں, احترام بھی کریں, نان کنٹروورشل, اس سے محبت کریں, پیار کریں, اس کو رسپیکٹ دیں. کہ دیکھیے دین کا جتنا معاملہ ہمارا ہے, ہمارے دین میں جب اطاعت کروائی جاتی ہے تو پیار اور محبت سے کروائی جاتی ہے, تلوار کی نوک پہ نہیں کرائی جاتی. مورل اتھارٹی زیادہ اسٹرانگ ہوتی ہے پولیٹیکل اتھارٹی سے. اسی لیے جو فائنسٹ آف دا فائنسٹ جب اپوائنٹ کیا جاتا ہے ہمارے گھروں میں, ہمارے خاندانوں میں, آگے پیچھے دیکھیں گے آپ, یہ ایک انریٹن لا ہوتا ہے. جب جماعت کرانے کی باری ہوتی ہے گھروں میں تو لوگ اپنے بزرگ دیکھتے ہیں, گھر کا جو بزرگ ہوتا ہے اس سے کہتے ہیں کہ آپ جماعت کرائیے, ہے یا نہیں؟ بالکل. اور کوئی سارے جتنے بھی ینگسٹرز ہوتے ہیں یا چھوٹے ہوتے ہیں وہ خود ہی پیچھے ہٹ جاتے ہیں کہ یہ بڑی عمر کے بزرگ ہیں, یہ ان کا حق بنتا ہے. تو یہ ایک لا معاشرے میں بھی قائم ہوتا ہے, ایک نارم ہے. ہر ایک کو پتا ہوتا ہے کہ اس کی کیا ریپوٹیشن ہے, کون کتنا بزرگ ہے, کون کتنا اچھا ہے, کون کتنا کرپٹ ہے, کون کتنا چور ہے, کس کو NRO سے دھویا گیا ہے, کس کو سپریم کورٹ سے کیسز معاف کرائے گئے, کس نے قرضے معاف کرائے, کون حرام کھاتا ہے, یہ سب کو پتا ہے. ہمارے معاشرے میں پتا نہیں ہے کیا؟ بالکل, سارے چوروں کے نام معلوم ہے ہمیں, لیکن پھر بھی ماشاءاللہ بڑے بڑے عہدوں پر فائز ہوتے ہیں وہ, اور عوام گالیاں دیتی ہے. یہ ریلیشن شپ دیکھ لیں. وہاں پہ جس لمحے یہ پتا لگا سیدنا عمر کو کہ عوام اپنے حکمران سے, حکمران بھی کیسے, سعد بن ابی وقاص جیسے بزرگ, ان سے خوش نہیں ہے, ڈسمسڈ امیڈیٹلی. ایسے آدمی کو اپوائنٹ کر دیا جس سے لوگ خوش ہیں, آپس میں ریلیشن شپ ان کا ٹھیک قائم ہو, کس سے جو کہ ایڈمنسٹریٹو ڈسٹربنسز ہیں وہ سب وہی ختم ہو جاتی ہیں کہ جب حاکم اور محکوم میں, جب حکمرانوں کے اندر گورنر جو اپوائنٹ کیے جاتے ہیں ان میں عوام الناس کے اندر ریلیشن شپ ہو, پیار و محبت ہو, ایک تعلق ہو آپس میں. دا مومنٹ دس ریلیشن شپ واز ڈسٹربڈ دا گورنرز ور چینجڈ. امیجن کیجیے کتنی سٹل سینسٹیوٹی ہے, کتنا دھیان کیا جا رہا ہے اس بات کے اوپر, کتنا فوکس کیا جا رہا ہے اس بات پر کہ کوئی فرکشن بلڈ نہ ہو بٹوین دی گورنرز اینڈ دی پیپل ہو آر بینگ رولڈ. حکومت کے جو افراد ہیں ان پر اتنی سختی کی جاتی ہے, اتنا سخت ان کو چیک رکھا جاتا ہے کہ کوئی آدمی ایسا نہ ہو اس کے اندر. یعنی پریکٹیکلی اگر پتہ لگ جائے حضرت عمر کو, حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں ایسے اتنے واقعات آئے جب لوگوں نے ان کو یہ اطلاع کی. امیجن کیجیے, اور یہ آج کے لیے عبرت ہے ہمارے لیے, لوگوں نے ان کو یہ اطلاع کی کہ فلانا گورنر فلانا گورنر فلانا گورنر کا سورس آف انکم ان کی تنخواہ سے زیادہ ہے, جو وہ خرچ کر رہے ہیں ان کی آمدنی سے کہیں زیادہ, دوسرے لفظوں میں کرپشن ہو رہی ہے. اور پروف نہیں مل رہا ہے کہ کرپشن ہے کہاں سے. ظاہر ہے کہ کوئی سلسلہ ایسا, دنیا اس زمانے میں سلطنت تو چین سے لے کے وہاں تک پھیل گئی تھی, ہر آدمی تو صحابی نہیں تھا, ہر آدمی تو تربیت یافتہ نہیں تھا اس جگہ کے, لوگوں میں کرپشن بھی ضرور کیا, پتہ لگ گئی ان کو. صحیح. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے انسٹنٹ رسپانس بلڈ کیا اور رول, اور کیا کیا, ان سارے لوگوں کو بلایا, ان سارے لوگوں کا حساب کروایا پیسے کا, اور جتنی دولت ان کے پاس تھی آدھی لے کے بیت المال میں ڈال, دوبارہ سے ان کو ڈاؤن ٹو ارتھ کر دیا واپس, جس نے شارٹ سرکٹ کر دیا پریکٹیکلی کہ جو تم نے کمایا تھا سب بیت المال میں گیا. جس کے بارے میں پروف نہیں تھا, جس کا پروف ملا ہے اس کے ساتھ کیا کیا, ایک صحابی پریکٹیکلی ان کے بارے میں لگا کہ وہ شاید انہوں نے تھوڑا سا کمفرٹیبل کر لیا اپنے آپ کو, باریک کرتا پہننے لگے, کمفرٹیبل لباس ہو گیا, ذرا گھر بھی ٹھیک ہو گیا, چوکیدار بھی کھڑا کر دیا, سیکورٹی گارڈ بھی کھڑا کر دیا گیٹ پہ. بیسک صرف ذرا سے کپڑے اچھے پہن لیے, سیکورٹی گارڈ کھڑا کر دیا گھر پہ. صحیح. حضرت عمر کو پتا لگا, ان کو اپنے اپوائنٹی کو بھیجا, اپنے ایمبیسڈر کو بھیجا کہ جس حال میں نظر آئے اٹھا کے میرے پاس لے آؤ. مصر سے ان کو اٹھا کے مدینے لے آیا گیا. عمر نے پتا ان کے ساتھ کیا کیا, ان کو کھدر کا موٹا کپڑا, اون کا موٹا کپڑا پہنایا, بکریوں کا ایک ریوڑ دیا اور کہا جاؤ جنگل میں جا کے بکریاں چراؤ. جو اپوائنٹ کیے گئے تھے وہ آنسوؤں سے روتے تھے, کہتے تھے کہ یہ جو کچھ میرے ساتھ ہو رہا ہے مجھے پسند نہیں ہے, لیکن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے حکم کو میں ٹال نہیں سکتا. قتل, پھانسی کی سزائیں اس کو ہوتی ہے جو غریب یتیم مسکین دیہاتی بیچارہ, جو کسی منسٹر ایم این اے ایم پی اے یا کسی وڈیرے نواب چودھری کو کسی کو پھانسی کی سزا نہیں ہوئی عدالت میں, کرپشن پہ, نہ پھانسی پہ, نہ قتل پہ, نہ ظلم کرنے پہ, نہ ڈاکے ڈالنے پہ, حالانکہ سارے ڈاکو انہوں نے پالے ہوتے. حضرت خالد بن ولید کے خلاف
प्रैक्टिकली हजरत उमर ने हुक्म जारी कर दिया कि उनको गिरफ्तार किया जाए। इमेजिन कीजिए, गिरफ्तार किया जाए। और उनको गिरफ्तार कौन करेगा? इसके लिए हजरत बिलाल हबशी को सेलेक्ट किया गया। बिलाल इंसान कांप जाता है। हजरत उमर का हुक्म है खालिद बिन वलीद के खिलाफ, बिलाल हबशी को हुक्म दिया गया है कि हजरत उमर को गिरफ्तार करे। और प्रैक्टिकली हजरत बिलाल हबशी ने यह किया कि हजरत खालिद बिन वलीद की पगड़ी उतारी और पगड़ी से उनके हाथ पीछे करके बांध दिए, ऐसे अरेस्ट किया उनको, हथकड़ी इनको ऐसे लगाए और मस्जिद के अंदर बैठ के, और फिर हुक्म दिया गया कि उनको लेकर आया जाए या उनके खिलाफ इंक्वायरी हो, जो सारा सिलसिला। पूरी मुसलमान उम्मत में, पूरी मुसलमान मिल्लत में लोग कांप के रह गए। लिटरली कैफियत ऐसी होगी, इतनी बड़ी डिस्टर्बेंस क्रिएट हो गई। एक ऐसी शख्सियत को भी अगर खालिद बिन वलीद जैसे ठहराया जा सकता है, इतनी बड़ी डिस्टर्बेंस क्रिएट होने का अंदेशा हो गया कि बगावत ना हो जाए। मगर उसके बावजूद पूरी मुसलमान मिल्लत हिल के रह गई, लेकिन खलीफा के खिलाफ बगावत नहीं की। यह मैसेज समझिएगा जो बात हम समझाना चाह रहे हैं। जो अथॉरिटी और स्टेटस खलीफा का है, जो पावर और अथॉरिटी, बिकॉज वो भी तो उन रूल्स के अगेंस्ट कुछ नहीं किया। इसलिए ये मॉरल अथॉरिटी खलीफा की इसलिए है कि वो खलीफा खुद फटे पुराने कपड़े पहनते हैं, 17 पैबंद अपने कपड़ों में लगे हुए, बैतुलमाल का ऊंट घूमता है तो रेगिस्तान में जाके उस ऊंट को तलाश करते हैं, सारी रात पूरे शहर में, पूरी मुमलिकत में चक्कर लगाते हैं ये देखने के लिए कि कौन भूखा सो रहा है और कौन खाना खा के सो रहा है, किसको तकलीफ है किसको तकलीफ नहीं है। जब खलीफा का ये रोल और ये स्टेटस है, उसके बाद वो बड़े बड़े, इतने बड़े बड़े डिसीजन भी अगर लेता है, किसी की जरूरत नहीं होती कि खलीफा के खिलाफ बगावत करें या खलीफा के खिलाफ आवाज उठाएं। यह कैरेक्टर होता है खिलाफत का। खलीफा जिस तरह हुकूमत करते हैं, मशवरा लेते हैं, लीड बाय एग्जाम्पल, खुद सारी बात खुद, हर चीज खुद करके दिखा रहे हैं, उसके बाद किसमें जरूरत है कि खलीफा पर एतराज करेगा। जब बैतुल मक़दस शरीफ फतह करने की बारी है तो हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आधा रास्ता ऊंट पे बैठते हैं, आधा रास्ता उनका मुलाजिम ऊंट पे बैठता है, और अल्टीमेटली जब बैतुल मक़दस शरीफ पे पहुंचते हैं तो हाल ये होता है कि खलीफा वक्त उम्मत मुस्लिमा के पैदल चल रहे हैं और उनका नौकर ऊंट पे बैठा हुआ है। और उस वक्त जब इस हालत में आप पहुंचते हैं तो सामने कुछ मुसलमान जनरल आते हैं और उन्होंने ऊपर नरम कुर्ते पहने होते हैं, नहीं वही बारीक कुर्ते पहने होते हैं। हजरत उमर उनको देखते हैं, इवन हजरत खालिद बिन वलीद, हजरत अबू उबैदा इब्न जर्राह, हजरत साद बिन अबी वक्कास, हजरत ज़र्रार, बड़े बड़े साहबी, उन्होंने सिविलियन कपड़े पहने हुए थे। हजरत उमर ने मट्टी उठा के वहीं से फेंकी उनके ऊपर कि तुम लोग दुनिया में पड़ गए हो। तो उन बुजुर्गों एकदम हजरत उमर को एक्सप्लेनेशन दी, कुर्ते उठाए और कुर्तों के नीचे बैटल आर्मर पहना हुआ था, उन्होंने पूरे हथियार लगे हुए थे, बैटल जर्रा पहनी हुई थी, बैटल आर्मर था। तो उन्होंने कहा यह सही थी या अमीरुल मोमिनीन, हमने ऊपर कुर्ते पहने, नीचे हम बैटल आर्मर में, ये नहीं है कि हमने अपना जंग का लिबास उतार दिया है। फिर हजरत उमर का गुस्सा ठंडा हुआ कि ठीक है ओके, तुम ये कुर्ता तुमने ऊपर पहना, नीचे नहीं पहना। इमेजिन कीजिए कि ये अथॉरिटी किस बादशाह की कायनात में हो सकती है, कितने बड़े बड़े फैसले कर दे और कोई चू ना करे लिटरली, और वो सारे फैसले अपनी मर्जी से कर रहा है, मशवरा ले रहा है, लेकिन उसकी मर्जी भी अल्लाह रसूल के हुक्म के ताबे है। और साथ साथ उसने अथॉरिटी दे दी है सामने वालों को कि अगर मैं अल्लाह रसूल के खिलाफ करता हूं, मेरे खिलाफ बगावत कर देना। That's the reason कोई रेजिस्टेंस नहीं आई। और चूंकि दुनिया को भी पता है कि जो फैसले कर रहे हैं चाहे कितने हार्श क्यों ना, Exactly. यहां पे हुक्मरानों का आलम यह है कि मुल्क तबाह बर्बाद हो रहा है भूख और प्यास से, और पता है कि डैम बनाना है। एक काला बाग डैम नहीं बना सके ये लोग, इसलिए नहीं बना सके कि खुद करप्ट थे, खुद चोर थे। जरा सा किसी ने फूफा की, हंगामा किया, बर्पा किया कि फ्रंटियर में किसी ने जोश ने, किसी इंडियन एजेंट्स ने सिंध में हंगामा खड़ा किया, इन्होंने मुल्क को भूखा मारने का प्लान कर लिया। इंडिया ने हमारे दरियाओं पर 40 डैम बना दिए, उस पर कोई बात नहीं करता यहां का बेशरम। और मुल्क के अंदर जो डैम बनने चाहिए थे उस पर कोई बनाता नहीं है। इसलिए नहीं बनाते कि ये लोग जमहूरियत पे अमल करते हैं ना, डेमोक्रेसी, रूल ऑफ द मेजॉरिटी। और मेजॉरिटी को जब दुश्मन खरीद लेता है, और मेजॉरिटी अवामुन नास को दुश्मन ने नहीं खरीदा, मेजॉरिटी ऑफ द पार्लियामेंट को दुश्मन खरीद लेता है, मेजॉरिटी ऑफ द पॉलिटिकल पार्टीज को दुश्मन खरीद लेता है। तो हुक्म फिर अमेजिंग मैस्मराइजिंग कॉन्सेप्ट है खिलाफत राशिदा का, जो कॉम्बिनेशन पॉलिटिकल डायमेंशन, जो पॉलिटिकल मॉडल ये देते हैं, जो बैलेंस करते हैं, तवाजुन करते हैं खलीफा की ताकत में, अवामुन नास की ताकत में। पब्लिक एक्सप्रेशन, पब्लिक क्या राय दे रही है, खलीफा अपनी राय तब्दील कर लेता है। खलीफा भी राय तब्दील कर सकता है अगर कुरान और सुन्नत के मुताबिक, या उसको ये बता दिया जाए कि जो डिसीजन आप ले रहे हैं ये लार्जर पब्लिक इंटरेस्ट में बेहतर नहीं है। दोनों साइड से कन्विंस किया जा सकता है। हजरत उमर ने कुछ फैसले किए, जमीनें अलॉट कर दी कुछ लोगों की एज अ खलीफा, सही। हजरत उमर तक बात पहुंची, हजरत अबू बकर के पास आए और वो अहकामात जो ऑर्डर्स खलीफा ने लिखे थे, खलीफा को कन्विंस किया कि आपने ये क्यों किया, ऑर्डर्स लेके फाड़ भी दिए प्रैक्टिकली, जिसको ये कहे, ये सिर्फ कायनात में उमर ही कर सकते थे।
اور لوگوں نے جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس بات کی ابو بکر صدیق سے شکایت کی کہ خلیفہ آپ ہیں کہ وہ ہیں, تو حضرت ابو بکر صدیق کا ظرف دیکھیے, بڑے پیار سے کہتے ہیں ہونا تو انہیں کو چاہیے تھا لیکن میں بن گیا ہوں. اور پھر یہ فرمایا کہ جو عمر نے فیصلہ کیا ہے وہ درست فیصلہ کیا ہے, اور اگر عمر نے یہ لارجر انٹرسٹ میں وہی بات اپنی دلیل اور آرگومنٹ سے ثابت کر دیا اور خلیفہ نے اپنی رائے تبدیل کر لی, اور حضرت ابو بکر صدیق نے اس پہ کہا کہ جو عمر کے فیصلے ہیں وہ درست فیصلے ہیں, اب میں اپنے فیصلے کو تبدیل کرتا ہوں. اختیار پھر بھی خلیفہ کے پاس ہے, صحیح, ایڈوائس لے سکتے ہیں, تبدیلی اپنی مرضی سے کریں گے اگر وہ اللہ رسول کے حکم کے مطابق ہے, کسی کی جرت نہیں ہے کہ مخالفت کرے. اسٹرانگ مین, اسٹرانگ لیڈرشپ, ڈیوائن اتھارٹی, دس از خلیفہ. دس از ناٹ ڈیموکریسی, ناٹ ڈکٹیٹرشپ, ناٹ کنگشپ. وی ریجیکٹ دم آل. دس از دا سسٹم کہ جو کو انشاءاللہ آئندہ کسی بھی آنے والی اسلامک اسٹیٹ میں امپلیمنٹ کرنا ہے. شورائیت, شورا, not democracy, not jamhuriyat, not rule of the majority, but rule of Allah subhanahu wa ta'ala implemented through Khalifa on the advice or shura of the finest of the finest. That is Islamic political model. اس پہ انشاءاللہ آئندہ اور بات کریں.